बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। बहुत सी चीजें दो जमा दो चार नहीं, ऐसे नहीं है सर। ये सिस्टम हर चीज को एक पैटर्न के मुताबिक चलाने की कोशिश कर रहा है और बहुत हद तक कामयाब भी है। लेकिन नहीं, जब तक पाकिस्तान की आवाम अपने हक के लिए खड़ी है ना सर, मेरा ख्याल है वो पैटर्न इतना फॉलो होता हुआ नजर नहीं आएगा। ऐसे नहीं 24 घंटे पहले ही अली अमीन गंडापुर साहब बेवजह इंटरव्यू देके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे बड़े विलन, जी हाँ, मोहसिन नकवी साहब को हीरो बनाकर पेश कर रहे हैं। ऐसे नहीं सुबह अंसार अब्बासी साहब को एक बहुत बड़ा कॉलम आ गया जराये के जरिए कि मोहसिन नकवी साहब का इमरान खान साहब की सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद कराने में कौन कौन सा किरदार है। ऐसे नहीं फिर 2 बजे मोहसिन नकवी साहब ने एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस रख दी। ऐसे नहीं अलीमा खान साहबा को आज अडयाला के दूर दूर तक छोड़ा नहीं गया। आज उनकी मुलाकात का दिन था, अदालत के हुक्म के मुताबिक उनकी मुलाकात का दिन था। ऐसे नहीं ये सब हुआ, उनको चक्री पे रोका गया। ये सब चीज़ें ख़ास पैराई की तरफ जा रही है। ऐसे नहीं आज इस पेशावर हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त गई और फिर वो फैसला करके महफूज किया और फिर थोड़ी देर में फैसला भी सुना दिया। ऐसा ही नहीं हुआ ये सब कुछ कि आज इलेक्शन कमीशन ने सुहेल आफरीदी से मुतलिक उनकी नाअहली या मुअत्तली या कुछ भी है उससे मुतलिक केस के फैसले को, केस की समाअत मुकम्मल करके फैसला महफूज किया। सर एक ख़ास पैटर्न पर ये सारे का सारा काम हो रहा है। हम इस चीज़ को मज़ीद खोलते आपको बता दें कि क्या कह रहे हैं, हो क्या रहा है और होना क्या चाहिए जी। इस वक्त जो पोजीशन ये है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जी इस वक्त अडयाला के दरवाजे मुकम्मल तौर पर बंद है। इमरान खान साहब की बहनों के लिए अडयाला के दरवाजे बंद है और 5 बजे के वक्त तक इमरान खान, वही मुलाकात का वक्त था। अलीमा खान साहब धरना दे के बैठी है चक्री में जी, तीनों बहनें और एक कजन। जी हाँ, वो इस वक्त बैठे हुए हैं जी। और पुलिस ने वहीं चक्री में ही उनसे एक अदद रोक कर जो वारंट गिरफ्तारी है वो उनके साथ सिग्नेचर करवाएं, दस्तखत करवाएं। यहाँ इस वक्त ये हाँ, इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की जो मुलाकात की आज के हवाले से इजाज़त थी जनाब, वो इजाज़त भी किसी तौर पर नहीं मिली है जी। बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा मार्बल फैक्ट्री नाके से वापस रवाना हुए हैं। इमरान खान साहब की बहनों को चक्री इंटरचेंज पर इस वक्त रोका हुआ है। लेकिन अडयाला खुला है, रिपोर्ट तो सामने आ ही जाएगी। वो अडयाला खुला है जी बुशरा बीबी की फैमिली के लिए। उनको मुलाकात की इजाज़त मिल गई है जी बुशरा बीबी की फैमिली में। बुशरा बीबी की उनकी जो बेटी है महरुन्निसा शेख, भाभी महरुन्निसा और नवासी रूही शामिल है जी। ये 3 को मुलाकात की इजाज़त मिली है जी। दूसरी तरफ वो पेशावर हाई कोर्ट का इसमें फैसला हुआ और बाकायदा तौर पर आईजी को हुक्म दिया कि अगले 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट दें, यानी कल की तारीख में रिपोर्ट दें। तमाम सड़कें जो ब्लॉक हुई हुई हैं, पूरा खैबर पख्तूनख्वा आपको पता है, रास्ते पूरे पाकिस्तान से मुनक़ते हैं जी। उन्हें कहा वो खोल के बताएँ जी। तो हवेलिया वाले जो हैं, जिनका गिलगित बल्तिस्तान के साथ रास्ता वो रखा हुआ जी, उन्होंने कहा जी हमने इस फैसले को मानना नहीं है और उधर यही काम सवाबी इंटरचेंज के ऊपर भी है, धरना जारी रखे हैं, लोग उधर क्रिकेट भी खेल रहे हैं, ये सब कुछ हो रहा है। यहाँ पोज़ीशन इस वक़्त ये है। दूसरी तरफ अभी मैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ आता हूँ, जो मोहसिन नकवी साहब हैं। लेकिन कम से कम उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से इस बात का अंदाज़ा होगा कि इमरान खान साहब की सेहत की खराबी के हवाले से ना सेहत की खराबी के बावजूद अलीमा खान साहब की उनके भाई से मुलाकात की इजाज़त किसी तौर पर नहीं देनी। और कहीं न कहीं मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि मोहसिन नकवी साहब की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अभी कुछ अल्फ़ाज़ आपके सामने शेयर कर दूँ कि अलीमा खान ही दरअसल दर हकीकत अपोज़िशन है। आज की तारीख में इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिक जो शख्स मुतमईन है, वो एक तरफ है और जो इमरान खान साहब की सेहत और उसकी रिपोर्ट से मुतल्लिक मुतमईन नहीं है, वो दरअसल अलीमा खान के साथ है। वो दरअसल उस अपोज़िशन के साथ है। ना क्योंकि ये बेसिकली हक है इमरान खान साहब की फैमिली का कि उनको हर हाल में एक्सेस दी जाए उनके भाई के साथ। ये इमरान खान साहब का हक है, एक सियासी कैदी का हक है, जिस तरह नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब का था कि उनको उनके ज़ाती मुआलजीन तक रसाई दी जाए। बहरहाल वो जो कह रहे हैं वो तो मैं खैर आपके सामने रखता ही रखता हूँ जी। बहरहाल पुलिस ने अडयाला जेल की तरफ जाने वाले कई लोगों को गिरफ्तार भी किया है। अब तक 20 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार भी किया जा चुका है और उधर अलीमा खान साहबा को एक जगह पर जाके रोका हुआ है। अब आऊँ उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतालिक, क्योंकि मैंने कहा था ये सब एक खास पैटर्न के तहत चल रहा है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एकदम अलीमा खान साहब को रोक लिया 4 बजे की प्रेस कॉन्फ्रेंस, ताकि वो बंदी जवाब ही ना दे सके। मोहसिन नकवी साहब के जो इल्जामात मुबैयन है, सरकारी सच को मानना जरूरी तो नहीं है। मोहसिन नकवी साहब की बात को वाजिब समझ लेना कि यही सही कह रहे हैं, किसी के ऊपर लाजिम नहीं है ये बात। लेकिन फिर बता रहा हूं, उनकी फैमिली का मुतमईन होना जरूरी है। मोहसिन नकवी साहब ने बाकायदा तौर पर चार्जशीट किया जी अलीमा खान साहबा को। वो कहते हैं बैरिस्टर गौहर साहब को कल हमने डाला जेल बुलाया था, उनको हमने बुलाया था, लेकिन वो नहीं आए। वो जो कहा था कि 2 ढाई घंटे तक इंतजार करते रहे, लेकिन वो नहीं आए। उन्हें कहा वो नहीं आए। फिर पिम्स बुलाया,
وہ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی آ گئے. انہوں نے ڈاکٹر کے ساتھ 1.5 گھنٹہ گفتگو کی. اس دوران عمران خان کے ڈاکٹر سے بھی فون پہ بات ہوئی جنہوں نے علاج کو بہترین قرار دیا. یہ ایک سرکاری سچ آلریڈی پریسر کے اندر آ چکا ذرائع کے ذریعے جی، جس سے متعلق مہر بخاری صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا تھا. انہوں نے عمران خان صاحب کی بہن پہ الزام لگایا. انہوں نے کہا ان کی نیت ہی خراب ہے. وہ کہتے ہیں عمران خان کی صحت بہترین ہے، لیکن علیمہ خان نے کہا اگر ہم یہ بات مان جائیں کہ عمران خان تندرست ہے تو یہ سارا مسئلہ ٹھنڈا ہو جائے گا، اس لیے ہم نے تندرستی کی رپورٹ کو تسلیم نہیں کرنا. تو سر ملاقات کرائے نا. اتنا بڑا وزیر داخلہ پریس کانفرنس کر رہا ہے، وہ یہ کیوں نہیں بتا رہا ہے کہ میں علیمہ خان یا عمران خان صاحب کی فیملی سے یا بہنوں سے ذاتی معالج سے بات کیوں نہیں کروا سکتا؟ میں نے کیوں نہیں کروانی عدالتی حکم کے باوجود؟ شاید کسی نے اس طرح سوال بھی کوئی نہیں کیا تو جس کا جواب آتا. وہ کہتے ہیں عمران خان کی آنکھوں کے معاملے پر صرف اور صرف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. کچھ اینکرز نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ ان کی پوری آنکھ ضائع ہو چکی ہے. میرے خیال ہے وہ ابصار عالم صاحب سے متعلق بتا رہے تھے. انہوں نے کہا تھا 85% میرے ذرائع نے بتایا کہ آنکھ بالکل ضائع ہو چکی ہے جو کبھی ریکور بھی نہیں ہو سکتی. بہرحال ڈی ایچ اے ناکے سے لیکن تمام جگہوں تک جی عمران خان صاحب کا نہ آج کسی سے کوئی رابطہ ہے نہ کسی سے کوئی بات ہے. بہرحال بشرا بی بی کی فیملی ضرور باہر آ کے بتائے گی. اسی دوران محسن نقوی صاحب نے مشورہ بھی دیا ہے سہیل آفریدی صاحب کو. صبح الیکشن کمیشن میں ان کے حوالے سے فیصلہ محفوظ ہوا ہے. انہوں نے کہا کے پی کی صورتحال آپ کے سامنے اور اس بات کے پی حکومت کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. پولیس بھی لڑ رہی ہے لیکن جب تک سیاسی قیادت آن بورڈ نہ ہو تو کوئی لڑائی نہیں ہو سکتی. سر پچھلے دنوں 2 میٹنگ کر چکے ہیں. ایپیکس کمیٹی کی سربراہی سہیل آفریدی نے کی تھی. اس کے بعد آپ جا کے ملے ہیں کور کمانڈر ہاؤس میں جس میں سہیل آفریدی بھی موجود تھے، جس میں ڈی جی آئی ایس آئی بھی اس کے اندر موجود تھے، یعنی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی اس کے اندر موجود تھے. پھر بھی ابھی کر رہے ہیں اوکے. ابھی آپ کہتے ہیں سب چیزیں بالکل صحیح ہے. انہوں نے کہا اگر ہم نے عمران خان صاحب یہ سنیں بڑا جملہ سنیں، انہوں نے کہا ہم نے اگر سیاسی انتقام لینا ہوتا تو جیل میں ہی عمران خان کو ٹائٹ کر دیتے ہیں. یہ بقادر جملہ. انہوں نے کہا ٹائٹ کرنے سے مراد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ سہولتیں ہی نہ دیتے تو عمران خان صاحب خود ہی اپنی موت آپ مر جاتے. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے انہوں نے کہا ٹائٹ کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا عمران خان کی رپورٹ پر سیاسی رہنماؤں نے کہا، تمام سیاسی رہنماؤں کا پی ٹی آئی کے کہ ہم مطمئن ہیں اور جا کر پارٹی کے لوگوں کو بتاتے ہیں، لیکن علیمہ خان صاحب نے اپنے پارٹی کے لوگوں کو کہا اگر ہم نے مان لیا تو یہ ایشو مر جائے گا. اس معاملے پر بھرپور سیاست کی گئی ہے وہ یہ کہتے ہیں. اور بس یہ تمام چیزیں ہوئیں. ادھر اس کا جواب جو دیا انہوں نے کہا کہ جی آج پشاور ہائی کورٹ کا حکم ہے تو اس کی بنا پر ہم ہر قسم کی طاقت استعمال کریں گے اور آج تمام راستوں کو انہوں نے کھولنا ہے. انہوں نے کہا ہمیں کسی طور پہ نہیں. انہوں نے کہا چلے پھر جو کرنا ہے چڑھائی کرنی ہے تو کر کے دیکھ لے. یہ سارے محسن نقوی صاحب نے جملے بولے جی. اس کا جواب سہیل آفریدی صاحب نے باقاعدہ طور پر کے پی ہاؤس کے اندر ایک میٹنگ کی اور انہوں نے کہا ہمارا دھرنا جاری رہے گا. عمران خان صاحب کو ذاتی معالج کی نگرانی میں الشفا اسپتال میں طبی سہولیات کی رسائی تک یہ احتجاج جاری رہے گا. پی ٹی آئی کی پوری قیادت یہ فیصلہ کر رہی ہے ہم نے یہاں سے نہیں اٹھنا. رہی بات حکومت کو حالات کو مزید خراب ہونے سے بچانا چاہیے، عمران خان کا جو آئینی اور قانونی حق ہے وہ انہیں دے کے ہی رہیں گے اور حالت میں ہم نے اس کے علاوہ ہلنا نہیں ہے. اچھا اسی دوران وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے قریبی ساتھی ہیں جو اس وقت ادھر بیٹھے ہیں ثوابی میں، انہوں نے کہا ہمت ہے تو آ کے راستے کھلوا لیں. یہ عمران خان کو اسپتال کیوں نہیں منتقل کرتے، عمران خان کا فوری علاج کروائیں. یا یہ چیز ہوئی. دوسرا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ اپنی جگہ پر سر، لیکن احمد خان نیازی صاحب ہیں جو ثوابی میں بیٹھے ہوئے ہیں بڑے لوگوں کی تعداد میں جی، انہوں نے کہا دھرنا بصورت جاری رہے گا اور رمضان میں سحریہ تراویح افطاریہ سب ثوابی موٹر وے پہ کریں گے. پشاور ہائی کورٹ سے درخواست ہے کہ انصاف دینے کے لیے کیسز بھی لگائیں، صرف فیصلے نہ سنائیں. آپ نے ریڈ لائن کراس کر دیا، آپ پر ہمیں کوئی اعتماد نہیں. آپ پر عمران خان ہمیں دیں گے تو ہم یہاں سے اٹھیں گے اور علاج خود کروائیں گے. پھر قرآن کی آیت اور ان تمام چیزوں کا انہوں نے وہ ریفرنس بھی دیا ہے. اچھا ادھر الیکشن کمیشن نے آج ایک سماعت تھی وہی ہری پور میں سہیل آفریدی صاحب کی تقریر کے حوالے سے، تو انہیں فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اور فیصلہ محفوظ کرنے سے مراد یہ ہے کہ بھائی باقاعدہ طور پر ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی، الیکشن عملے کو دھمکانے کا کیس، یہی الیکشن کمیشن کے وکیل کہہ رہے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ یہ فیصلہ بھی ایک محفوظ کر کے ان کو بھی ایک تھریٹ دیا گیا مان جاؤ نہیں تو فیصلہ وہاں سے آ جائے گا. ویسے فیصلہ آ گیا تو کیا ہو جائے گا، وہ تو پہلے تیار ہے عشق عمران میں مرنے کے لیے. لیکن یہ ایک طرف کی صورتحال بنی ہوئی ہے. تو محسن نقوی صاحب اپنا مکمل طور پہ جو چارج شیٹ ہے نا وہ بہرحال ان کے سامنے کر رہے ہیں. علیمہ خان صاحبہ کو ٹھہرا رہے ہیں. ایک جگہ پہ کہتے ہیں ہم نے پی ٹی او کو کہا کسی آنکھ کے ماہر ڈاکٹر کا نام دے دیں، انہیں ماہر چشم کو رہنے دیں، فیملی کا ایک بندہ ڈال دیں، قاسم خان کا نام دیا. یعنی مسلسل وہ کچھ چیزوں کی تردید اور کچھ چیزوں کی تصدیق کرتے رہے. لیکن علیمہ خان صاحبہ کو بذات خود ایک نہایت ہی اہم اور سٹرونگ پوزیشن پہ وہ خود بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ان تمام چیزوں کے باوجود. تو میں نے کہا ایک خاص پیٹرن کے اوپر یہ تمام کی تمام چیزیں
چل رہی ہے. علیمہ خان صاحب کو روکنا، محسن نقوی کا پریس کانفرنس تاکہ علیمہ خان اس کا جواب ہی کوئی نہ دے سکے، سہیل آفریدی صاحب کو الیکشن کمیشن کے حوالے سے فیصلہ محفوظ کروانا، ادھر سے پشاور ہائی کورٹ سے حکم آنا جہاں نون لیگ گئی ہوئی ہے پشاور ہائی کورٹ میں کہ یہ دھرنا ختم کروائیں. کوئی شک نہیں دھرنے سے تکلیف ہوتی ہے، لوگوں کی آمد و رفت خراب ہوتی ہے. ایمبولینس دی گئی، ایمبولینس کی میں نے حوالے سے کچھ ویڈیو دیکھی ہے کہ وہ باقاعدہ راستہ دیتے ہیں، یہ سب ہوتے ہیں، گاڑیوں کو بھی ہٹا ہٹا کے راستہ دیتے ہیں، یہ سب ہوتا ہے. لیکن بہرحال دھرنا سڑک ایک حد سے زیادہ بلاک رہ جائے تو وہ حکومت کے خلاف چلی جاتی ہے، جس نے دھرنا دیا ان کے خلاف ہی چلی جاتی ہے، کیونکہ ہر ایک کی تکلیف اور اذیت کا بھی ایک مارجن ہوتا ہے. لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو یہ شوق ہے کہ بھائی زیادہ سے زیادہ دیر لگے، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے سسٹم کو ایسا لگتا ہے کہ زیادہ زیادہ دیر لگے. ادروائز عمران خان صاحب کا بنیادی حق ہے کہ ان کی فیملی سے ملاقات کروائی جائے اور ان کے ذاتی معالجین سے ان کی ملاقات کروائی جائے. پہلے دنیا میں معاملہ چل چکا ہے، 17 ٹیسٹ چیمپئنز ہیں جی، کپتان ہیں گریگ چیپل، سنیل گواسکر، ایلن بارڈر، مائک وا، انہوں نے ہیومنٹیرین اپیل کی ہے عمران خان صاحب کے بہترین علاج کے حوالے سے جی. 17 ٹوٹل انٹرنیشنل کیپٹنز ہیں، انہوں نے بھی کپل دیو وغیرہ اس کے اندر شامل ہیں جی. انہیں کہا یار یہ بڑی زیادتی ہے، عمران خان صاحب کا بنیادی حق ہے کہ ان کو اسپتال منتقل کیا جائے، ان کو بہترین صحت کی تمام سہولیات انہیں دی جائے. گریگ چیپل، آئن چیپل، ایلن بارڈر، مائیکل اترٹن، ان تمام نے آج آواز بلند کی ہے ایک عدد خط لکھ کر کہ نہیں، یہ عمران خان صاحب کا حق ہے کہ ان کا علاج ہونا چاہیے. بات تو چل رہی ہے. فیڈ بیک سے مطلب ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.